میں میٹھو بہت پیارا ہے بہت, اور ایسے چاچو کا بیبی ایسے کیٹا کیٹا مزے دار. یہ کتنے انڈے پر بیٹھی ہے؟ 16. اچھا ایک تقریباً کتنے؟ اللہ اس انگور کو دیکھو جو ذریع بھی فرق نہیں ہوا. ابھی جو نا بسم اللہ بسم, پتہ نہیں کہاں چلی گئی ہے, پھر چلتے ہیں گھر. دیکھ لیے بتی پہ ہے. بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پیو میرے پترو پیو, شاباش, پی لو پانی میرے سونے پتر, میرے میٹھے تے پیارے پتر. واہ جی واہ, پانی رکھ دیا کبوتروں کو؟ واہ جی واہ واہ جی واہ. ویسے آپ کو بہت بڑا احساس ہے اس پرندوں کا ہے. السلام علیکم جی, کیسے ہو؟ امید کرتا ہوں ٹھیک ہوں گے. میں بھی ٹھیک ہوں الحمدللہ آپ کی دعاؤں سے. منشی عامر ولوگ جو ہے نا اسٹارٹ ہو گیا ہے صبح والا, تو رہنا اپنے ساتھ. تو ویڈیو کو فل واچ کرنی ہے, سبسکرائب نہیں کرنی, فل دیکھنا ہے. اور جو ہے نا مزیدار ویڈیو زبردست ہونے والی ہے ماشاءاللہ. صبح صبح ہم نے پرندے کو نا دانہ ڈالا ہے, اس پرندوں کو بھی اور مرغیاں جو ہماری ودیاں ہیں اس کو بھی. تو سب کو ہم نے دانہ ڈال کے نا رجاش جا کے اس کو آزاد چھوڑ دیا. یہ دیکھیں سارے آزاد گھومیں گے. کوئی کوئی کومنٹ کر رہے ہوں گے بہن بھائی, وہ کہتے ہیں کہ آپ نا ان کو پابند کرتے ہو اور جو ہے نا ان کو کچھ ڈالتے نہیں. سب کچھ ہم نے ڈالا ہے, دانے کھاتے ہیں, پانی پیتے ہیں, بالکل آزاد گھومتے ہیں. ان کی کوئی ٹینشن بھی ہے, چاہے مرغیاں ہاں چاہے یہ پرندے ہوں کبوتر ہوں, ٹھیک ہے نا. ہم اس لیے یہ رکھے ہوئے ہیں ادھر. ماشاءاللہ دیکھیں گھر کی رونق ہوتی ہے, کھنڈے پنڈے پڑے ہیں اگواڑ پہ, مزیدار رونق بن دیا ہے. تو ابھی تک صفائی تو نہیں ہوئی گھر کی, ویسے میں نے ولوگ اسٹارٹ کر دیا ہے تو کوئی مسئلہ نہیں. یہ بھی اس میں کوئی اچھائی ہوگی جو ابھی تک صفائی نہیں ہوئی, اس میں کوئی چنگائی ہوگی, ٹھیک ہے. ابھی جو ہے نا ماشاءاللہ ہمارا جو سسٹم ہے نا وہ ہوا پڑا ہے. جب سے امام اسلم نے یہ سسٹم بنا کے دیا ہے نا الحمدللہ ہم بہت ہیپی خوش بھی ہیں. ساری رات پنکھا بھی چلتا ہے, کام کاروبار سارے ہمارے الحمدللہ چل رہے ہیں. ابھی بیٹریوں پہ کنورٹر بھی چلتا ہے سارا دن, موبائل بھی چارج ہوتے ہیں سارا دن, کوئی ٹینشن بھی نہیں ہوتی, ایک منٹ کی سارا کام ہوتا ہے الحمدللہ شکر الحمدللہ. ابھی جو ہے نا میں نے اپنے وائف کو بلایا, میں نے کہا ہاں کس کو بلا رہی تھی, کس کو بلا رہی تھی؟ اپنی چاچی جان کو. چاچی کون سی چاچی؟ نکڑی چاچی, بڑی چاچی, چھوٹی چاچی. السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیا حال ہے؟ بہت ٹھیک, طبیعت چھبیت ہو الحمد ٹھیک ہے. بابا تیری یکی جو ہے نا چھاں ہے وہ تو دکھاؤ جو لگایا ہے یار, ہم کب تک دیکھے بھی نہیں ہیں. ہاں یہ لگے کھڑے ہیں یار, یہ دو بالٹیوں میں اتنی گھاٹے لگاتے ہیں کیا ہے؟ ہیلو, اتنی گھاٹے لگا دیے؟ اچھا جلدی تھی ویسن, ماشاء اللہ کر تھی بنے. اچھا ویورا بھی جو ہے نا ہم, مجھے امی نے بلایا, امی نے کہا جلدی جلدی نا, میں ادھر جا رہا ہوں گھاس کاٹنے, اور آج کو ولیج کا مول نا سارا دکھاؤں گا, جو ہم دیہات میں کرتے ہیں نا, بیٹھتے ہیں اٹھتے ہیں. کیا ہے چونٹ ہاں کیوں پہنی؟ میں پاؤں والا دروازے چلے جاؤ ہے, جلدی جلدی چنگا تھے دکھا ملے کھاڑا اما کا کام ہے نا. میں اچھا میں کام کر میں جا رہا ہوں. اچھا جلو آ پوسیا ملو میں آپ اللہ تو معافی دے ہنے رننے کنو تے نے تیرا منشی کیسے ہو گیا؟ تیرا تو میں گھر والا ہوں, میری جان بھی ہو, پہچان بھی ہو. بس کر یہ مسکے نہ لاوی یار, یہ سارے مسکے سنو ان کے. نہیں نہیں میں بہت پیار کرتی ہوں اس کے سے, گدو سے. یہ دیکھو گدو سے, آپ سے گدو سے. نہیں نہیں آپ ہاں بتاؤ جو آپ نے کہا, اس نے بڑی میسڑی بن رہی ہے. آپ ویوروں کے سامنے یہ گاوے تو بنو چاند پہ چھاؤں پہ, اس کو بنو اس کو بنو اور کام شام یہ کرو. یہ دیکھیں سارا اور آپ یہ دیکھیں سارے بھیڑ کی پھینگڑیاں سارے پڑی ہیں, اس کو صاف کرو. کیا مسئلہ ہے؟ جلدی جلدی صاف کرو. پہنیں گے پہنیں گے, یہ پالش ہو گئے ہیں ابھی, اس کو تو ذریع بھی فرق نہیں ہوا.
واہ جی واہ، کہاں جا رہے ہو؟ خیر یار، نرودی شرودی لگا کے بڑے آج بھوت چھوت بنا کے رہتے ہو؟ ہاں یار، بہت کیری تھی کی. ہاں ہاں ہاں، کل گئے تھے ہم، جنازہ پڑا تھا، رکمان بھائی گیا تھا، آپ نہیں گئے تھے، آپ کو پتا نہیں تھا؟ پتا نہیں تھا. ہاں ہم کو پتا نہیں تھا بھائی. ابھی ادھر جا رہے ہو؟ گائے ادھر باندھی ہوئی ہیں یا چھٹی کھڑی ہیں؟ بچہ گڑیاں چھٹیاں گڑی ہیں. اچھا کچھ بچہ گڑی کچھ چھٹیاں گڑی ہیں. وہ کہیں دے پاسے پہے نہ ونجن باہن نہ تھا بند بات کرے نہ. وے اٹھی وے وے آلا سے برا اٹھی کی کام درا کر اج لو جنتر کا پاپے سارا چاہوں کو ڈھو جنتر کپا پہ سارا اڑے ولیج دا ماحول ہے. بھاجا بھاجا ابھی جو ہے نا ابھی ابھی میں آیا ہوں، تو دیکھے تو چلتے ہیں ادھر، پوچھتے ہیں اپنی وائف سے کہ کیا کیا پوزیشن ہے کام کی اور کیا روٹین ہے ہمارے نام کی ہیں، تو پھر جو ہے نا وہ کام پھر شروع کریں گے انشاءاللہ. تو اندر چلتے ہیں، انہوں نے تو صفائی شفائی بالکل کر دی ہے اگواڑ کی، وہ دیکھیں ساری، اور میرے خیال اندر کے پتہ نہیں صفائی انہوں نے کی ہے کہ نہیں، ماشاء اللہ اندر کے بھائی انہوں نے جھاڑو نہیں لگایا سارا، وہ ویسے بھی جو نا بکھرا پڑا ہے سارا، کباڑ خانہ ہے، پتہ نہیں کہاں چلے گئے. بائک میری یہ کھڑی ہے جی، ادھر آ چکے ہیں جہاں ہمارا جو ہے نا کھوکھا کھڑا ہوتا تھا اور جو ہے نا ولیج کا ماحول ہوتا تھا، ویسے کا ویسے ولیج کا ماحول بھی ہے اور ہمارا کھوکھا ادھر نہیں کھڑا ہوا، لیکن ہمارا کھوکھا جو ہے نا ہم نے بھیج دیا. یہ دیکھے ابھی میں نے کہا کہ چکر لگاتے ہیں اپنے ادھر، ریو دکھاتے ہیں اپنے ماحول، ولیج کے ماحول کے ماحول میں، تو یہ دیکھیں کیسا آپ کو نظر آ رہا ہے، ماشاء اللہ زبردست. اور وی اے پی ابھی آگے بھی چلیں گے، لیکن ہم نا دادی کو بہت مس کر رہے ہیں، بہت مس کر رہے ہیں دادی کو. دادی جو ہماری ادھر رہتی تھی، آتے تھے ولاگ بناتے تھے، دادی کے ساتھ گپ شپ لگاتے تھے، آج دادی وہ ہماری جو ہے نا چلی گئی ہے ادھر آنکھیں بنوانے، باقی جو ادھر رہ گئی ہے تو چاچی رہ گئی. السلام علیکم چاچی، کیا حال ہے؟ ماشاء اللہ، مرغیاں شرگیاں بھی لے ہی کرو جی. اور یہ دیکھیں مرغیاں بھی بیٹھ گیا ہیں ان کی، ہر سیزن میں نا یہ مرغی. اچھا یہ کتنے انڈے پر بیٹھی ہے؟ سولہ. اچھا ایک مرغی 16 انڈے پہ. میں نے سوچا کہ اور بھی بیٹھی ہے، دو بلایا میں نے، ایک 16 انڈے پہ. وہ کیا کر رہی ہے؟ یہ ابھی کیا کر رہی ہے؟ ابھی کچھ نہیں، بس ایسے ابھی انڈے دے رہی ہے. نہیں، اس کے اور اس کے انڈے مکس کر کے رکھ دیا. ہاں جی. اچھا یہ اس کے تھے. ہاں 10 اس کے، 16. یہ اواری ہو گئی، یہ فارغ ہو گئی. پکھے آپ کو دکھاؤں ویور، میں پکھا آپ کو دکھانا چاہتا ہوں، آپ ہنسیں گے ہنسیں گے ہنسیں گے، اتنا ہنسیں گے کہ ہنس سب کے پاس. یہ دیکھیں پکھا، ہاں ہوا ماشاء اللہ ٹھیک دے رہا ہے، اے ہائے ہائے سبحان اللہ. یہ دیکھیں پکھے کے سیٹنگ دیکھیں، سیٹنگ پکھے کے دیکھیں، لگا ہوا دیکھیں، اور ہوا بھی چیک کریں. یہ دیکھیں ہمارے کپڑے بھی اڑ رہے ہیں، میں بھی اڑنے والا، بس تھوڑی سی دیر ہے میں بھی اڑ جاؤں گا. یہ چنگا یا نہیں ونجانے دیا پکھے جانجوں، یہ چنگا فل چلتا پہ واسطے، اگو چھجا نہیں ہے بالکل، صحیح بھی نہیں ہے، بیٹری پہ لگا ہوا ہے، باہر ایک پلیٹ لگی ہوئی ہے، سسٹم دیکھیں جڑا ہوا ہے ان کا، ماشاء اللہ. یہ میں آیا ہوں چاچو، چھوٹے چھوٹے چاچو کے گھر، چاچو شاہ محمد کے گھر، ہم تو چاچو شمل بیٹھ بولتے ہیں لیکن ان کا نام جو ہے شاہ محمد ہے. چلے آگے چلتے ہیں، ابھی امی کے پاس چلتے ہیں، ادھر سے نا جنتر اٹھانا ہے، جنتر اٹھائیں گے، آپ کو ولیج کا ماحول بھی دکھائیں گے، آپ نے ساتھ رہنا ٹھیک ہے. کافی دنوں کے بعد، تقریباً کتنے مہینے کا ہو گیا؟ ڈیڑھ مہینے کے بعد آپ کو دکھا رہا ہوں چاچا شمل کا بیٹا مکی، محمد مکی صاحب. یہ جو ہے نا محمد مکی صاحب ہیں، ہنستے بھی ہیں. ہیں اے محمد مکی، کیا حال ہے پتر، ٹھیک ہو؟ ہیں ٹھیک ہو، ہیپی ہو؟ واہ جی واہ، مزے کر رہے ہو، صدقے صدقے. بولتا بھی ہے، ڈیڑھ مہینے میں بولنے لگا. واہ جی واہ محمد مکی، واہ جی واہ. اٹھاؤں آپ کو؟ اٹھاؤں؟ ہاں لتنے کا گھر ہے، وہ کہتا ہے اٹھاؤ مجھے، لیکن میں نہیں اٹھاؤں گا. بولتا بھی ہے اور ہنستا بھی ہے، واہ جی واہ. اللہ پاک ہمیں بھی دے گا اتنا سارا منا، محمد مکی جیتا، مکی ایسے محمد مکی جیتا ہمیں دے دے اللہ پاک، بہت بہت ہے ہمیں، ہمیں بہت سارا جو ہے نا تنگ کرے گا. کیسے محمد مکی صاحب ہیں؟ واہ جی واہ. یہ اکیلا سویا رہتا ہے؟ اچھا اکیلا نہیں سونا چاہیے، دیکھیں اتنا جو ہے نا
اس جنگل میں اکیلا بچہ سو رہا ہو نا پھر ڈر جاتا ہے. بیٹھا ہوتا ہے وہ دیکھو ککڑے بالوں والا. ککڑے بالوں والا وہ تو کپڑے بھی نہیں پہنتا. محمد مکی کا حال ہے. واہ جی واہ. چلو دادی کا بار ہے. دادی کا پتا ہے ہم ایسے آتے تھے دادی کے ساتھ لوگ بناتے تھے. گپ شپ ہو جاتی ہے. اس کی آنکھ بنے گی 27 تاریخ کو. ہاں آج 24 ہے. ہاں آج 24 ہے. پھر 10-12 دن اور لگ جائیں گے ادھر. پھر ایسے سمجھے کہ 15-20 دن بعد آئے گی. چلو ہم جائیں گے بھی ایک دن نا. اب ادھر جائیں گے دادی کے پاس انشاءاللہ. وہ آنکھ بنوا کے جب واپس آ جائے گی نا. ادھر بھی ہمارے چاچو گئے ہوئے ہیں اور بہت سارے ایسے سمجھے کہ وہ بس ہماری فیملی ہے ادھر. ہاں کیوں رو رہے ہو مکی صاحب؟ ہیں اٹھانے آ گئی آپ کی مما ہیں اس لیے رو رہے ہو؟ نیند کا ٹائم ہو گیا ہے. چلو سو. چلو چلو جاؤ سو. بسم اللہ. اٹھا لو اٹھا لو اس کو سلا دو. ابھی ہم چلتے ہیں ادھر ولیج کے ماحول میں. بہن بھائیوں کو ولیج کا ماحول جو ہے نا بہت پسند ہے. آج ولیج کا ماحول دکھاتے ہیں ان کو. گھاس پٹھے وغیرہ مرغیاں دیکھیں. یہ کھڑی ہیں مرغیاں کیسے مزیدار لگ رہی ہیں. ہائے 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 ویو آ رہا ہے میرے ولاگ میں آج. ماشاء اللہ میرا ولاگ ملین میں جائے گا انشاءاللہ انشاءاللہ. شایاں تے ڈھول میٹھا ناز کریندے نہیں. شایاں تے ڈھول میٹھا ناز کریندے نہیں. اوکھے ویلے یار پرانے چھوڑ دیویندے نہیں. اوکھے ویلے یار پرانے چھوڑ دیویندے نہیں. چھوڑ دیویندے نہیں. شایاں تے ڈھول میٹھا ناز کریندے نہیں. شایاں تے ڈھول میٹھا ناز کریندے نہیں. اوکھے ویلے یار پرانے چھوڑ دیویندے نہیں. ماشاءاللہ جی یہ جو آم ہمارا کھڑا ہے نا یہ والا یہ سامنے والا آم یہ ماشاءاللہ ہیپی اور وی اے پی آم ہو گیا ہے. بہت بڑا بھی ہو رہا ہے. یہ آپ سے نا زیادہ جو ہے نا اوپر سے جھمٹا لگا رہا ہے. یہ ان کا مونٹ چیک کریں. ان کا اوپر کا جو ویوز چیک کریں. یہ جو ہے نا یہ ابھی جو ہے نا اس ٹالیوں میں اڑ گیا ہے. ابھی اس کا جو ہے نا کوئی زور لگا تو رہا ہے. ماشاء اللہ تلے بہت سارا تنا بھی موٹا ہو گیا ہے لیکن ابھی زور لگا رہا ہے کہ اس ٹالیوں سے نکل جاؤں. لیکن لگتا مشکل ہے یہ نکل سکے کیونکہ یہ ٹالیوں کے بیچ میں ہے نا. ٹالیوں نے اوپر سے دباؤ دے دیا ہے. تو ابھی آگے چلتے ہیں ادھر امی کے پاس. ادھر آپ کے ساتھ بھی ہو کر چیک کرائیں گے اور ادھر ادھر بھی دکھائیں گے. یہ دیکھیں یہ آم جو ہے نا یہ کھلا کھلا کھڑا ہے. انشاءاللہ اگلے سال نا یہ آم پھلیں گے. وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا دکھاؤں گا. ابھی جو نا جا رہے ہیں آہستہ آہستہ چل بھی رہے ہیں ساتھ ساتھ نا ولیج کا ماحول مکائی. آئے ہائے ہائے یہ بھی آپ کو دکھا رہے ہیں کیسا لگ رہا ہے. ماشاءاللہ مجھے تو بہت اچھا لگ رہا ہے. وی آئی پی. شایاں تے ڈھول میٹھا ناز کریندے نہیں. شایاں تے ڈھول. یہ جو ہے نا ولیج کے جو ہے نا یہ راستے ہوتے ہیں. ادھر سے گزرنا ہوتا ہے. ساتھ ساتھ میں جنگلات ہوتے ہیں. ادھر سے بھی گزرنا ہوتا ہے. مشکل میں سے بھی گزرنا ہوتا ہے. اچھی اچھی جگہ پہ بھی گزرنا ہوتا ہے. بہت سارے مشکلات اور جو ہے نا بہت سارا وی اے پی ماحول ہوتا ہے دیہات میں. یہ دیکھیں پلاٹ. یہ جو آگے پلاٹ ہے نا بالکل خالی پلاٹ آ گیا ہے. آپ کو یہ بھی مزیدار نظر آ رہا ہوگا. یہ دیکھیں یہ جوار جو ہے نا پکی ہوئی ہے. پیارے ویور اس جنتر میں میں نے دیکھا سارا جو ہے نا ادھر بھی نہیں ہے امی اور ادھر جو ہماری زمین ہے ادھر بھی گیا. ادھر بھی نہیں ہے. پتہ نہیں کہاں چلی گئی ہے. پھر چلتے ہیں گھر. عائشہ باجی آئی ہوئی ہے. عائشہ باجی کو چواتے ہیں گھا گھا چوا کے پھر گھر چلتے ہیں. ادھر دیکھیں یہ رکھا ہوا ہے عائشہ باجی کا گھا. یہ اٹھوا کے نا گھر چلتے ہیں. پھر دیکھیں گے کہ کیا بات ہے. یہ جو سامنے والا جنتر ہے نا یہ ہمارا جنتر ہے جی والا. ادھر میں نے دیکھا اور چاروں طرف ڈھونڈا مجھے امی نہیں لبھی. امی نہیں لبھی پہ کیا مسئلہ ہے؟ کدھر والے گئے باجی؟ میں غور سے کیا میں زور سے دیکھا غور سے دیکھا اور جو نا مجھے نہیں لبھی. یہ گھالا سا ہے تمہارا؟ یہی گھا اٹھانا ہے آپ نے؟ چلو اٹھاؤ. چلو اس انگور کو دیکھو جو میں روز دکھاتا تھا آپ کو. اب دیکھو لوگ ان کی
ماشاء اللہ ماشاء اللہ، یہ تو پوری ٹالی کو کور کر دیا کر گیا ہے، بہت مزیدار ہو گیا ہے، بہت اچھا ہے. اگلی بار جب یہ پھل اٹھائے گا نا، بہت جھورا پڑا ہوگا، بہت جھورا پڑا ہوگا. یہ انگور کا پودا ہے، یہ دیکھیں، لگ رہے ہیں، چیک کریں، ماشاء اللہ بہت پیاری پیاری اور وی اے پی مزیدار. آئے ہائے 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 ہائے، چلیں ابھی چلتے ہیں گھر کی طرف، کیونکہ نہ امی ملی ہے نہ ان کا نہ کوئی ثبوت ملا ہے، تو ابھی گھر چلتے ہیں. یہ دیکھیں واٹر میں پانی بھی آ رہا ہے، آگے بور بھی چل رہی ہے. وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں کہ ولیج کا جو اہم مزہ ہوتا ہے نا، وہ اس بور میں ہوتا ہے، اس پانی میں، اس بورنگ میں. آپ کو دکھاتا ہوں جو چل رہا ہے نا. آئے ہائے ہائے ہائے، کیا بتاؤں آپ کو. یہ پہنچ گیا جیسے پانی پیتے ہیں، پانی پی کے پھر گھر جائیں گے، کیونکہ گرمی بہت ہے، ریہ بھی لگی ہوئی ہے. پانی جا رہا ہے، الحمدللہ ماز خان بھی آ چکا ہے ابھی ہمارے گھر. بہت دنوں کے بعد جو ہے نا ہمارے گھر ماز خان آ گیا ہے، اور ہیپی بھی ہے. میں نے کہا ماز خان آج جو نا آپ کی ویڈیو ضرور بنے گی ہے. ویورو کو سلام کرو، السلام علیکم کرو، بنے گی نا ویڈیو ہے. ہاں یہ ہمارا حصہ ہے کہ یہ جو ہے نا ہمارا بانچا ماز، انہوں نے دانت جو ہے نا نکالے ہوئے ہیں، تو چوہے کے دانت ایسے دکھاؤ، دانت دکھاؤ ابھی جو ہے نا ادھر بور سے نا واپس آ چکے ہیں، لیکن ابھی میں نے ہاتھ دھو کے تیاری کی ہے، تیاری شیاری کر کے نا ابھی اوپر سے نماز کا ٹائم ہو جائے گا، نماز پڑھیں گے. نماز کے بعد جو ہے نا پھر ہمارا جو کام ہوگا، جیسے آپ کو پتا ہے ولیج کا مولا دیہات کا، جیسے باہر روکو، ایسے ویسے جان روکو، پانی جان روکو، کھانا جان روکو، کے لیے جو آپ نے لیے سبزی لینا، آپ نے لیے جانا ریسپی بنانا، آپ نے لیے کھانا پینا، آپ نے لیے جو ہوگا نا وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے پچھلے دور میں. ابھی جو ہے نا ماز خان آیا ہوا تھا، میں نے کہا گپ شپ لگاتے ہیں ماز خان سے، کیونکہ بہت سارے دن ہو گئے ہیں ماز خان ہمارے ولیج میں بھی نہیں آیا، اور کافی دن ہو گئے آیا بھی نہیں ہمارے گھر. پتہ نہیں کہاں چلا گیا تھا، کہاں چلے گئے تھے ہیں بھائی میٹھو. بہت پیارا ہے، بہت اور کتنے میرا پہ سردار صاحب آ گئے، سردار صاحب. اچھا جی ویور، آگے جو ہے نا یہ جو ہے نا سردار صاحب آئے ہوئے ہیں، یہ سوئے پڑے ہیں، جیسے میں نے سلایا ویسے ہی سو گئے ہیں. سردار صاحب کیا حال ہے، ٹھیک ہو، فٹ ہو، طبیعت سیاح ٹھیک ہے، الیندے بھی نہیں بولیندے بھی نہیں، اوپر سے پنکھا ماشاء اللہ چل رہا ہے، نیچے منا سو رہا ہے. واہ جی واہ. آج جو ہے نا چاچو کا میں نے بیبی دکھا دیا ہے، چاچو کا بیبی بہت ہیپی وی اے پی، جیسے میری شکل ہے ایسے چاچو کا بیبی، ایسے کیٹا کیٹا مزیدار تھا. آپ نے دیکھا ہے، اللہ آئے گا نہیں آپ، یہ اس کا کام نہیں ہے، بالکل یہ ختم ہوا پڑا ہے. یہ دیکھیں ہلے چلے گا نہیں، بس کہے گا بس میں ہینگ ہو گیا ہوں، ناراض ہو گیا ہے. چاچو کا بیبی نہیں دکھانا تھا ہیں، ماز چاچو کا بیبی نہیں دکھانا تھا، ہلتا چلتا نہیں، دیکھو یہ دیکھو تو صحیح ہلتا نہیں چاچو بات، جب روٹ جاتا ہے ایسے کرتا ہے. او ہو ہو ہلیا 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 مانو ہلیا ہلیا چلو ٹھیک اٹھو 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 اجا اجا اٹھا دی او پوت اٹھا دی اٹھا دے بس ست کے دی وہاں اٹھا دی
ویسے آپ کو میں نے ماز دکھایا ہے، ماز خان ہمارا بھانجا جو ہے نا، سونا میٹھا پیارا، کیسا لگا ہے آپ کو؟ مجھے تو بہت پیارا ہے، ہمیں بہت پیارا ہے، آپ کو پتہ نہیں، ہنستی کھلتی کھلتی والا پھول جمے نا پہ، میں جو تریب کی تھا نا بولا پھول جمع پہ لیا ہے۔ اے اے گر جاؤ گے بیٹھو، گر جاؤ گے۔ اچھا چاچو کا بیبی جو ہے نا میں نے دکھا دیا ہے، چاچو کا بیبی جو ہے نا بہت زبردست، آپ کو اس ولاگ میں ضرور نظر آئے گا، بہت اچھا وی آئی پی بیبی تھا، تو کیوٹ سا بیبی تھا، سویا ہوا تھا اکیلا، میں نے ولاگ بنایا، ان کے ساتھ باتیں کی ہیں، وی آئی پی بیبی تھا۔ تو ابھی ہماری ادھر ویڈیو ہو چکی ہے مکمل، میں گیس شام والے ولاگ میں، تب تک کے لیے انتظار کیجیے گا، مہربانی ہو سکے تو لائک شیئر ضرور کیجیے گا، اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ وہ گر جائے گا، وہ گر جائے گا، وہ گر جائے گا، وہ گر جائے گا، وہ جی